चारों तरफ नूर छाया, आका का मिलत आया। चारों तरफ नूर छाया, आका का मिलत आया। खुशियों का पैगाम लाया, आका मिलाद आया। खुशियों का पैगाम लाया, लाया आका का मिलाद आया। अल्लाह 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 अल्लाह। शम्सों कमर और तारे खुश राज सारे। इनको पता है कि जानते हैं, बल्कि हुजूर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवाय सरकश इंसान और सरकश जिन्नात के सारी मखलूक मुझे जानती है पहचानती है। ये सब जानते हैं, क्या जानते हैं? शम्सो कमर और तारे क्यों ना वो खुश राज सारे, उनसे ही तो नूर पाया, आका का मिलाद। अच्छा सुनो, ये बताओ जो वहां से लेता है ना, तो फिर वो कैसा बनता है? नहीं समझे भैया? जो बड़ी सरकार से लेता है ना, तो फिर वो क्या बन जाता है? चांद की अपनी कोई रोशनी नहीं, तारों की अपनी कोई रोशनी नहीं, ये चमकते हैं सूरज से। जब सूरज का जब पड़ता है ना इन पर अक्स, तब वो चमक, अपनी रोशनी कोई नहीं। अब सूरज ने कैसा फैज लिया? शम्सो कमर और तारे क्यों ना वो खुश राज सारे, उनसे ही तो नूर पाया, आका का मिलाद आया। उनसे ही तो नूर पाया, आका का मिलाद आया। अल्लाह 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 अल्लाह। घर को सजाते हैं वो भी, झंडे लगाते हैं वो भी, है वो भी घर को सजाते हैं वो भी, झंडे लगाते हैं वो भी, जिन पर वो उनका साया, आका का मिलाद आया। हम पर उनका साया, साया आका का मिलाद आया। कई साल हो गए भाई वसीम को अपने घर में ये मिस जाते हुए, जब पहले छोटा था तब से सजती है, अब बड़ा हो गया तब भी सज रही है माशाल्लाह, और अल्लाह करे सजती ही रहे। क्यों महफिल सजाते हैं वो भी, महफिल में आते हैं वो भी, है वो भी नाते सुनाते हैं वो भी, झंडे लगराते हैं वो भी, है वो भी लंगर पकाते हैं वो भी, हलवा खिलाते हैं वो भी, जिन पर गुआ उनका साया, आका का मिलाद आया। कोई खुश हमने गए कोई, हाँ हाँ शैतान, जब हुजूर की विलादत हुई 40 दिन तक रोता रहा, सर पे खाम डालता ना, ये हो गया है मेरी मेहनत दे पानी भर गया जो। 40 दिन तक रोता रहा शैतान, सर पे मट्टी डालता रहा, ये क्या हो गया? उसकी जुरियत आज भी मौजूद है। कोई खुश गम में गे कोई, अपना अपना नसीब, खामा खा क्यों दिल जलाए, जश्न है मिलाद का। कौवा है जिनका मुकद्दर, शौक से वो कौवा खाए,
ہم تو بس حلوہ کھلائیں جشن ہے میلاد کا محفل میں آتے ہیں وہ بھی ناتیں سناتے ہیں وہ بھی جن پر ہوا کا سایہ آقا کا میلاد آیا ہم پر ہوا کا سایہ مسکرانے لگے دل ایسا برتن ہے نا دل ایک ایسا برتن ہے جو اس میں ہوگا نا وہی چھلکے گا جی ہاں دل برتن ہی ایسا جو اندر میں نا یہ نظر آئے گا الحمدللہ سنیوں کے دل جگمگانے لگے دیکھو سب مسکرانے لگے گئے سا آج چھایا آقا کا میلاد آیا ایک کیف سا آج چھایا چھایا آیا اللہ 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 بیٹھا ہوں یا پیچھے پیچھے تو نہیں بیٹھا تھا آپ پیچھے والو میں آپ کے آگے ہوں یا پیچھے ٹھیک ہے بھائی اس وقت دن ہے کہ رات ہے دن تو نہیں ہے یہ جو سوال کر رہا ہوں نا یہ ضدین کا ذکر کر رہا ہوں آگے کی ضد کیا ہے پیچھے دائیں کی اوپر کی زمین کی اچھا رات کی صبح کی یہ سب ضدیں اب کوئی کہے بتاؤ حضور نور ہے کہ بشر ہے یہ بڑا عجیب سوال ہے بڑا عجیب سوال ہوتا ہے بھائی نور کی ضد بشر نہیں ہے بشر کی ضد نور نہیں ہے سوال تو صحیح کرو نہیں سمجھے اب میں اگر آپ کو کہوں کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں یا آپ کراچی ہے کیا بات کر رہے ہو یار سوال تو صحیح کرو یار یہ کیا بات ہے سوال ہے آپ یہ کہو بیٹھے ہو یا کھڑے ہوئے ہو آپ لاہور میں ہو یا کراچی میں ہو سوال بنتا ہے یہ سوال ہی بڑا بھونگا بھونڈا سوال ہے اعتراض ہی نہیں ہے بھائی حضور بشر ہیں اور حضور کی بشریت کا انکار کرنا کفر ہے ہم حضور کی بشریت کا انکار نہیں کرتے حضور کو بشر مانتے ہیں لیکن بشر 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 کی رٹنی لگاتے ہیں بھئی میرا اور آپ کا والد صاحب جو میرے والد صاحب جو ہیں وہ میری والدہ کے شوہر ہیں نا تو میں تعارف کیا کرواؤں گا یہ میری والدہ کا شوہر ہے بات تو صحیح ہے نا یار شوہر تو ہیں لیکن نہیں کیا کہوں گا یہ میرے والد صاحب کیا کہوں گا تو ہم بشر بشر کی رٹنی لگاتے ہیں حضور بشر ہیں لیکن کیسے سید البشر کیسے ہاں اور ہم حضور کی بشر کا انکار نہیں کرتے حضور بشر بھی ہیں اور حضور نور بھی ہیں بشر کی ضد کیا ہے جن کیا کوئی کہہ سکتا ہے حضور جن میں حضور کون ہے ہاں اور حضور نور ہے نور بھی کیا ہے اچھا نور کی ضد کیا ہے ظلمت کوئی کہہ کہ حضور معاذ اللہ حضور نور ہے تو حضور بشر بھی ہیں حضور نور بھی ہیں ٹھیک ہے اب سنو مختار کل مال جو نے نوری بشر جانے جو نے مختار کل مال جو نے سینے لگایا کیا آقا کا میلاد یہ میلاد منانا ہی شرک کی کارڈ ہے قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد اللہ پیدا نہیں ہوا
نہ وہ کسی سے جنا گیا نہ کسی نے کسی کو اس نے جنا, وہ پیدا ہونے سے پاک ہے, وہ ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا, ازلی ہے, ابدی ہے. حضور پیدا ہوئے, حضور کا میلاد منا کر ہم شرک کی کاٹ کر رہے ہیں. مختار کلمان چھوڑے نوری بشر جانے شمعنے نارا اسی نے لگایا آقا کا میلاد آیا, نارا اسی نے لگایا آقا کا میلاد آیا. غسل برا اور داتا نے میرے رضا اور خواجہ نے, غسل برا اور داتا نے میرے رضا اور ارے سب نے ہی دن یہ منایا آقا کا میلاد آیا, سب نے ہی دن یہ منایا آقا کا میلاد آیا. بھائی کوئی محفل میں ایک بندہ اٹھ کے یہ کیسے کہ میں محفل میں جب نہیں تھا, میں گھر میں تھا, بڑا عشق تھا میرے اندر, محفل میں آ گیا میرا عشق ختم ہو گیا. بڑھنا ہے جی, اعلی حضرت سے پوچھا گیا عشق کیسے بڑھائیں, حضور کا عشق کیسے بڑھائیں, تو امام نے کہا کچھ الہان سنا خانوں سے حضور کی نعت ضرور. کیا فرمایا؟ تو بس نعت نبی تم سنا عشق نبی کو بڑھا, نعت نبی تم سنا سکھایا آقا کا میلاد آیا, احمد رضا نے سکھایا, مرشد رضا نے سکھایا, پیارے رضا نے سکھایا آقا کا میلاد آیا. میرے ہاتھ میں ٹشو ہے, میں دکھا رہا ہوں, آپ دیکھ رہے ہیں, یہ چیز وہ ہے جو دکھا سکتا ہوں. کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں دکھائی جاتی ہیں, کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہوتی ہیں لیکن نظر نہیں آتی. چلو میں آپ کو اشارہ دیتا ہوں. کر عبید ان کی مدت تجھ پر خدا کی ہے رحمت. پلیٹ رکھ کے دکھاؤں, اور رحمت نہ ہوتی تو ادھر ہوتا, ہم لوگ یہاں حضور کا ذکر کر رہے ہیں, رحمت نہ ہوتی تو یہ آپ کے گھر میں محفل ہو رہی ہے, اگر ذکر یہ نہ ہوتی تو رحمت. پھر بھائی بزرگان دین فرماتے ہیں صالحین کا ذکر جہاں پہ رہو, صالحین کا ذکر وہاں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے, اور صالحین اس وقت صالحین ہو نہیں سکتے جب تک حضور کی غلامی اختیار نہ کر, ان کی غلامی اختیار کر کے, ان کی اتباع, ان کی اطاعت کر کے, تو وہ ایسے. تو جو ان کے ذکر پر رحمت کا نزول, تو حضور کے ذکر پر کر عبید ان کی مدت تجھ پر خدا کی رحمت, تو نے مقدر یہ پایا اللہ